تعلیم کے حصول کے بعد آپ ایک مذہبی سکولر، مصنف اور استاد بن گئے. آپ نے گلدستہ اہل بیت کے عنوان سے ایک کتاب تصنیف کی. آپ فیصل آباد میں حسین گرامر سکول اور مدرسے کے نام سے ایک سکول چلاتے ہیں جس کی مختلف شہروں میں مختلف شاخیں ہیں. آپ کے نام سے لاہور میں بچوں کے لیے سیرت کا ایک منصوبہ بھی چلا رہے ہیں. آپ غریب طبقے تک رسائی حاصل کر کے غریب مریضوں کے اندراج اور غریب مریضوں کو بلا معاوضہ ہسپتال چھوڑنے اور واپس پہنچانے کے لیے فری ایمبولنس سروس بھی فراہم کر کے ان کی مدد کر رہے ہیں. آپ تمام دنیا میں خطبات دے چکے ہیں اور تمام عالم میں اسلام کے نمائندہ ہیں. آپ نسلی اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی کے حامی ہیں. مذہبی اسکالر کی حیثیت سے آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے مولانا طارق جمیل کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی عطا کیا.